بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ اللہ تعالیٰ کی رحمت کرم فضل و شکر کے ساتھ آج کا ولاگ کرتے ہیں شروع۔ یار آپ دیکھ سکتے ہیں میرے پیچھے ماحول، بہت ہی مزیدار ماحول بن گیا ہے اور تقریباً 3 بجے کا ٹائم ہے اور آپ ماحول اندازہ کر سکتے ہیں۔ درخت آپ دیکھ سکتے ہیں کتنی زور سے ہوا چل رہی ہے اور کیسے مزیدار ماحول سے یہ درخت اڑ رہا ہے، اور اوپر آپ بادل دیکھ سکتے ہیں کہ کیسے بادل جو ہیں آئے ہیں اور کتنے کالے بادل ہیں جو اوپر آئے ہیں، اور بہت ہی تیز ہوا چل رہی ہے اور اس گرمی میں بہت ہی کمال کا جو ہے وہ موسم جو ہے بن چکا ہے۔ اور جب چھت پہ دیکھتے ہیں تو بادل دیکھ کے دل خوش ہوتا ہے کہ اس گرمی میں جیسے بادل ہیں اور اتنا مزیدار ماحول بن گیا ہے، بادل کیسے گرج رہے ہیں اور اس سائڈ پہ جا رہے ہیں، اور میں آبادی کے باہر ایک گھر کی چھت پر کھڑا ہوں اور اس درخت دیکھ سکتے ہیں ہوا چل رہی ہے، بارش کی بوندیں تھوڑی تھوڑی گر رہی ہیں اور بہت ہی مزیدار ٹریٹک ماحول بنا ہوا ہے، اور یہ ماحول اچانک ہی بنا ہے۔ 3 بجے کا ٹائم ہے اور ایک دم سے اندھیرا ہو گیا تھا اور کمال کا ویو ہے چاروں طرف، اور اصل مزہ آتا ہے یہ دیکھیں یہ جو ہمارے اوپر ہے تھوڑی سی چھت، اس کے اوپر چل کے چاروں طرف کا ویو ایک دم بہت ہی مزیدار لگتا ہے۔ اور جب 1 بجا تھا تب دھوپ تھی، اور لیکن جب اچانک 3 بجے تو یہ ماحول بن گیا، اور آپ دیکھ سکتے ہیں لوگ اپنی چھتوں پر چڑھ کر انجوائے کر رہے ہیں اور کیسے ماحول کا ویو کر رہے ہیں۔ اس سائڈ پہ آپ دیکھ سکتے ہیں بہت سے کالے بادل ہیں، اور امید ہے کہ ایک دم بارش ہو جائے، اور بارش ہوگی انشاءاللہ ہم اس میں بھی آپ کو اپنا ولاگ کر کے دکھائیں گے۔ اور بہت ہی مزیدار ویو ہے، ہر طرف دیکھیں درخت ہے، وہ نیچے کیلے کا درخت ہے، اور یہ دیکھ سکتے ہیں آپ کیسے ہے، وہ سامنے گھر ہے، وہاں لوگ بچے وغیرہ ٹیوشن وغیرہ پڑھنے کے لیے آتے ہیں، اور بچے وغیرہ بھی چھت پر آ کر ماحول کا انجوائے کر رہے ہیں۔ ویو بہت ہی مزیدار ہے، اور یقیناً ہمارے گاؤں سے دور، تھوڑی دور یقیناً بارش ہو رہی ہوگی، اور جب ہم کالج وغیرہ سے واپس آئے تب ماحول بہت ہی مزیدار تھا، دھوپ چڑھی ہوئی تھی اور اب اچانک ہی ایک دم سے اتنا پیارا ماحول بن گیا ہے، اور کیا بات ہے۔ اگر آپ مجھے دیکھ رہے ہیں اس ٹائم تو آپ کمنٹ کر کے بتائیے کہ آپ کے علاقے میں کیسا ماحول ہے، اور میں نے آپ کو اپنے علاقے کا ریویو ہے وہ کر کے بتا دیا ہے۔ اگر میرے پاس ڈرون ہوتا تو میں نے آپ کو ڈرون شاٹ بھی لے کے بتانا تھا، لیکن اسپیشلی گزارش ہے کہ میرے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، کمنٹ کریں، اور تاکہ آپ تک لیٹسٹ ولاگ جو ہے وہ پہنچتے رہیں۔ آج اچانک ہی میرا موڈ تھا میں جاؤں یہیں آبادی میں، آبادی سے تھوڑا دور جاؤں اور وہاں جا کے ولاگ کروں، لیکن چونکہ ایک دم بہت بڑا بہت مزیدار ماحول بن گیا، او کیا بات ہے، بہت مزیدار ماحول بن گیا، اور پھر ہم نے کہا کہ چلیں آج آبادی میں ہی ولاگ کر لیں، اور آپ لوگوں کو اتنا اچانک ماحول کہیں چلے نہ جائے، ہم نے سوچا کہ ایک دم یہاں ہی ہم اپنا جو ولاگ ہے وہ کر لیں چھت پر ہی۔ اور آپ دیکھ سکتے ہیں کیسے کالے بادل جو ہیں وہ چھائے ہیں، اور امید کرتے ہیں کہ ایک دم بارش ہو جائے، وہ بہت ہی مزیدار ماحول ہے۔ تو ویو کر سکتے ہیں کیسے تیز طریقے سے درخت ہے جو اڑ رہا ہے، اور اس طرح سے دیکھتے ہیں ہم آپ کو اوپر جا کے دکھاتے ہیں اوپر لوگ کیا انجوائے کر رہے ہیں، یعنی کیسے ماحول کو انجوائے کر رہے ہیں۔ جی آج اب میں اوپر والے فلور پہ آیا ہوں، ادھر سے آپ ماحول کا جائزہ لے سکتے ہیں، دیکھ سکتے ہیں دور دور تک کیسے بادل ہیں اور کیسے اوپر کالے بادل ہیں، اس سائڈ پہ ویو کر سکتے ہیں، بہت ہی مزیدار اوپر کالے بادل جو ہیں وہ آئے ہیں اور گرج رہے ہیں، بہت ہی کمال کا ہے۔ اور امید کرتے ہیں اس سائڈ پہ آپ دیکھیں کیسے ماحول بنا ہوا ہے، اور اچانک ہی ایک دم ماحول ایسے کا بن چکا ہے، لوگ وغیرہ انجوائے کر رہے ہیں، امید کرتے ہیں انشاءاللہ بارش آئے گی۔ دیکھیے بادل کیسے ایک سائڈ پہ جا رہے ہیں، اور کافی مزیدار ماحول ہے، آندھی بہت تیز چل رہی ہے، پاکستان کا فلیگ دیکھ سکتے ہیں آپ یہاں لگا، اور بہت ہی زیادہ مزیدار ماحول ہے۔ اس لیے مجھے اجازت دیجیے اور
कमेंट करके बताइए कि आपके इलाके में कैसा माहौल है। इंशाल्लाह अगले व्लॉग में मुलाकात होगी, अगर माहौल साफ हुआ तब मिलेंगे। अल्लाह हाफिज़।